अस्सलाम वालेकुम जनाब। बहुत सारी अपडेट के साथ हम ज़हीर केस में या वो लड़की जिसने पसंद की शादी की उस लड़की के मुताबिक जो उसके दो अदालतों में बयान हैं और वालिदैन के मुताबिक उसको वरगला कर अगवा किया गया, उस केस पे बात कर रहे हैं क्योंकि हर लोग रोज़ाना से हमसे रब्ता करते हैं और जानना चाहते हैं इस केस का, लिहाजा रोज़ाना अपडेट करने पे मजबूर हैं। तो जनाब ये केस आज दो जगह चला है। पहले सिंध हाई कोर्ट में जहां एमएल पे हुक्म इम्तना लिया था जो ज़हीर वाली साइड है यानी लड़के वाली साइड ने, और उसके बाद आज मुद्दई मुकदमा की जानिब से यहाँ एक दरख्वास्त दायर की गई जिसके अंदर ये इस्तदा की गई कि इसको जल्द से जल्द सुना जाए। और दूसरा जो मामला है वो चला है 164 जो कि लड़की का बयान होना था, जो कि डिले था काफ़ी ट्रायल कोर्ट के अंदर यानी सिटी कोर्ट कराची में जहाँ वो केस चल रहा है। और इसी तरह जो मुलाकात की दरख्वास्त से मुताल्लिक था वहाँ पर ये दो दरख्वास्तें थीं। इसके साथ साथ हम एक साइड में बात करेंगे। गुज़श्ता रोज़ हमने आपको अपडेट किया था कि ऐसे कोई भी केस होता है तो उसमें तहरीरी फैसला सेशन अदालत लिखने उनको ज़रूरी होता है या उनको लिखना चाहिए। और इस हवाले से कंप्लेन कह लें आप उसको, शिकायत कह लें, वो ज़हीर के वकला ने जो कि जिनकी ज़मानतें ज़हीर और शबीर जिनकी ज़मानतें 30 अगस्त को अदालत ने खारिज की थी, उनको जेल भेज दिया था, उनके वकला की जानिब से एक शिकायत या कंप्लेन दायर की गई थी जिसके ऊपर सुप्रीडेंट ने कुछ कार्रवाई करनी है। उस हवाले से हम वो भी आगाही देंगे। तो जनाब हम पहले बात कर लेते हैं ट्रायल कोर्ट के अंदर 164 जो कि मुबैना मुगविया का होना है उसके ऊपर क्या हुआ। आज जो मेरी सोर्सेज हैं उन सोर्सेज ने ये बताया कि आज अगर कोई फॉर्म में नज़र आया तो वो ज़हीर वाली साइट के वकला थे। और जो सोर्स मेरी हैं उनका ये कहना है कि जब वहाँ पे केस की समाअत शुरू हुई तो ज़हीर के जो वकला हैं उन्होंने कहा कि जनाब 164 बच्ची का होना चाहिए ताकि पता चल जाए, हक़ाइक़ हो जाएँ, क्योंकि सामने आ जाएँ कि जो भी हो, चाहे वो जो मुबैना तौर पर लड़की अगवा हुई है वो जिसको शौहर कह रही है उन हमारे बयान के मुताबिक या जो मुद्दई मुकदमा के बयान के मुताबिक वो जो है वो अगवाकार है। इस हवाले से एक सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ होगी वो 164 होगा तो वो हो जाए। ताहम आज जो पेश होते थे वकील साहब जो कि मुद्दई मुकदमा की जानिब से उनके जूनियर अदालत में पेश हुए और उन्होंने वहाँ पर यानी ट्रायल कोर्ट में ये इस्तदा की कि जनाब इस केस को आगे बढ़ाया जाए, हमें इसमें तैयारी का वक्त दिया जाए। अच्छा, इसके बाद मैं बताऊंगा कि इन केसेस में डिले क्यों मांगा जाता है। तो उन्होंने टाइम मांगा इस हवाले से, ताहम अदालत देने पे नहीं तैयार थी। इसी तरह मुलाकात के हवाले से जो दरख्वास्त दायर है कि जो लड़का है जो कि मुबैना अगवाकार है वो उनके वकला कहते हैं क्योंकि ये इसका कानूनी शौहर है, निकाह मौजूद है और निकाह कहीं नहीं गया, तो उसको मुलाकात की इजाज़त दी जाए बच्ची से जो कि इस वक्त चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट में रह रही है। तो इस हवाले से जब ये दोनों दरख्वास्तें आई तो मुद्दई मुकदमे के वकला की जानिब से कोशिश की गई कि किसी तरह इसको आगे बढ़ाया जाए और अदालत जो मेरी सोर्स के मुताबिक इस मूड में नहीं थी कि वो उनको वक्त दिया जाए, जिसके बायस वो थोड़े से डिफेंसिव हो गए जो उनके जूनियर थे। और उसके बाद उन्होंने बोला कि आप मुझे थोड़ा वक्त दें, मैं बात करूं अपने सीनियर से। और वो सीनियर से जब बात करने के लिए एक बार गए तो सोर्स के मुताबिक बाद में जब वो आए तो वो एक एडजर्नमेंट की दरख्वास्त लेकर आए और वो चाहते थे कि इस केस को 12 सितंबर या फिर 14 सितंबर या आगे ले जाए जाएँ और केस को जो है उसको आगे बढ़ा दिया जाए ताकि 164 में ताख़ीर हो और ताकि मुलाकात में ताख़ीर हो। अच्छा, 164 होता क्या, उसमें वो बच्ची अपना बयान रिकॉर्ड कराएगी, तो जब बच्ची अपना बयान रिकॉर्ड कराएगी तो उसके बाद केस मज़ीद फास्ट हो जाएगा, उसके बाद चीज़ें मज़ीद तेज़ हो जाएंगी। तो उनकी कोशिश थी कि किसी तरह डिले टैक्टिक्स यूज़ की जाएँ और उस केस को आगे बढ़ाए जाएँ जो हम बाद नज़र में देख रहे हैं। मुमकिन है कि उनके पास वक्त हो ना हो इतना तैयारी का, लेकिन जो एक ओवरऑल हम देख रहे हैं। अच्छा, जो मैंने कहा था कि मैं बाद में आपको बताऊंगा कि इसको क्यों डिले के हवाले से किया जा रहा है। उमूमी तौर पे जब मैं जैसे कि हमने गुज़श्ता कई दिनों से ये कह रहे हैं कि इस केस में अब सिर्फ ये केस ही नहीं रहा बच्ची के अगवा का या बच्ची की पसंद की शादी का, बल्कि ये दो जो है वो अनाओं की लड़ाई भी है, ये ज़िद का मामला भी हो गया है। तो ऐसे केसेस में यही होता है कि जब आप किसी को वो भेज देते हैं प्री अरेस्ट पे, उसकी बेल ख़त्म हो जाती है, तो फिर जब पोस्ट अरेस्ट बेल का मामला आता है तो आप उसमें डिले टैक्टिक्स यूज़ करते हैं। तो जनाब वहाँ पे क्योंकि अब पोस्ट अरेस्ट बेल का मामला भी आएगा ट्रायल कोर्ट के अंदर, तो इस हवाले से उनकी जानिब से वक्त मांगा जा रहा था, तहम वो वक्त
نہیں دیا گیا، اور ٹرائل کورٹ نے اب یہ طے کیا ہے کہ 5 ستمبر کو جو ہے اب اس کیس کی سماعت ہوگی، یعنی پیر کے روز اس کیس کی سماعت ہوگی۔ اچھا، اس میں ایک اور ایک بات بتاؤں کہ ظہیر کے جو وکلا تھے ان کی کوشش تھی میری سورس کے مطابق کہ وہ ہفتے کے روز اس کیس کی سماعت کریں، لیکن ہفتے کے روز عدالت نے یہ آبزرویشن آئی کہ ہفتے کے روز جو ٹرائل کورٹ ہے اس کے اوپر خاصا برڈن ہوتا ہے، اور ہفتے کو بہت زیادہ کیسز ہوتے ہیں، لہٰذا ہفتے کو اس کیس کی سماعت نہ رکھی جائے، اس کیس کو آگے بڑھا دیا جائے۔ اب جناب ہفتے کو سے یہ سماعت چلے گئی ہے پیر کو، یعنی 5 ستمبر کو۔ اب یہاں پر اگر ہم بات کریں، اب سندھ ہائی کورٹ کی طرف آتے ہیں، تو سندھ ہائی کورٹ میں کیا کیا ہوا ہے؟ تو جناب سندھ ہائی کورٹ میں بھی یہی ہوا ہے کہ سندھ ہائی کورٹ میں ادھر اب وہ ڈیلے ٹیکٹکس یوز کر رہے ہیں، تو وہیں مدعی مقدمہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ سندھ ہائی کورٹ کے اندر آ کے انہوں نے آج ایک درخواست دائر کی جس میں ایم ایل پہ حکم امتناع تھا، وہ 14 ستمبر تک گیا تھا، تو اس پہ انہوں نے کہا کہ جناب یہ ایم ایل بہت لیٹ ہو جائے گا، یعنی میڈیکو لیگل جو ہے کا معاملہ بچی کا بہت لیٹ ہو جائے گا، لہٰذا آپ اس میں ہمیں قریب کی ڈیٹ دیں، اور اس حوالے سے انہوں نے آج ایک ارجنسی یعنی کہ فوری سماعت کی درخواست دائر کی کہ اس کیس میں فوری سماعت ہونی چاہیے، جس کو منظور کیا گیا، اور جب سماعت ہوئی تو اس کے بعد اب 5 ستمبر وہ تاریخ ہے جس دن اس کیس کی سماعت ہوگی۔ اب کمسن بچی کی جو شادی کا میٹر ہے، اس حوالے سے 5 ستمبر بہت اہمیت اختیار کر گیا ہے، کیونکہ 5 ستمبر کو وہ جو نکاح خواں اور گواہ تھے ان کی بھی سماعت ہوگی، ہیئرنگ ہوگی، کیس کی سماعت، ان کی ضمانتوں پہ بھی جو آرگومنٹس اور دیگر معاملات ہوں گے وہ چلیں گے، اسی طرح یہ میڈیکو لیگل والا معاملہ بھی چلے گا۔ اچھا، ٹرائل کورٹ کے ساتھ ساتھ جو ظہیر کے وکلا ہیں انہوں نے ہائی کورٹ میں بھی جسٹس صلاح الدین پور سے یہ بات کہی تھی کہ جناب جو وہاں پہ 164 کے معاملے پہ جو ہے وہ ٹرائل کورٹ بہت زیادہ وہ نہیں کر رہی ہے اور ہم ڈیلیٹ جا رہا ہے، تو اس پہ انہوں نے جو آبزرویشن ہے ان کی، اس کے مطابق میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ ٹرائل کورٹس میں کے ساتھ ساتھ یہ معاملہ بھی ہائی کورٹ میں ہو سکتا ہے، پٹ اپ ہو سکتا ہے، اس کو وہ اٹھا سکتے ہیں اگر ظہیر کے وکلا اس میں پازیٹیو اور مضبوط دلائل کے ساتھ اگر بات کریں، کیونکہ جو ملزم ہوتا ہے وہ عدالتوں کے لیے بڑا پیمپر چائلڈ ہوتا ہے، ان کا پسندیدہ بچہ ہوتا ہے، کیونکہ عدالتوں کا اور قانون کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ بھلے سزاوار کو جو ہے وہ سزا کرنے جو مجرم ہیں وہ بچ جائیں، لیکن کسی بے گناہ کو جو ہے وہ سزا نہ ہو۔ تو جناب اس وقت کیونکہ پری ریس بیل ختم ہونے کے بعد ظہیر اور شبیر اندر ہیں، تو ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے مدعی مقدمہ کے وکلا کی جانب سے، جو ہم اپنی آنکھوں سے ہمیں محسوس ہو رہا ہے، گو کہ وہ یہ بولیں، اپنا موقف دیں کہ جناب ہمیں نہیں معلوم، ہم نہیں کر رہے ایسا، لیکن کہ وہ ڈیلے ٹیکٹکس یوز کر رہے ہیں تاکہ ڈیلے ٹیکٹکس یوز کر کے ان کو زیادہ سے زیادہ وقت جیل میں رکھا جائے۔ اس قسم کے کیسز میں تو یہ تھوڑا سا جو غصہ ہوتا ہے وہ اسی طرح نکالا جاتا ہے، تاہم ٹرائل کورٹ میں اب اس کیس میں ٹرائل کورٹ میں بھی بہت تیز چلنے والا ہے اور یہاں پہ بھی چلنے والا ہے۔ اور ایک آخری چیز جس کو ہم ڈسکس کریں گے کہ جناب وہ جو درخواست تھی جو کہ جو داخل کی گئی تھی اس فیصلے کے خلاف، جو کہ تحریری فیصلہ نہیں لکھا گیا تھا، یعنی یہ تمام فیصلے ہم نے بتایا تھا آپ کو کہ غالباً زبانی بنیادوں پر ہو گئے، کہ جب اس میں ان کی ضمانت بھی خارج کر دی آپ نے ان کی عمل کرنے کا بھی حکم دے دیا، لیکن یہ سارے جو فیصلے تھے وہ زبانی بنیادوں پہ تھے، کیونکہ ان کی تحریری فارم موجود نہیں تھی جو ان کے وکلا کو، ظہیر کے وکلا کو فراہم نہیں کی گئی تھی، جس پہ انہوں نے ایک کمپلین یا شکایت جو ہے وہ جمع کرا دی تھی۔ اب جو انہوں نے درخواست جمع کرائی ہے، جو سورس ہیں اس کے مطابق اس حوالے سے ظہیر کے وکلا نے آج بھی پریشر ڈالنے کی کوشش کی ہے، آج بھی انہوں نے کوشش کی ہے کہ وہ درخواست جو انہوں نے یا شکایت دائر کی ہے اس کے اوپر کسی قسم کی کارروائی ہو، اور ممکنہ طور پہ کل اس معاملے کو اٹھایا جا سکے گا، یا سپریڈنٹ جو اس معاملے کو دیکھتے ہیں ایسٹ کے، وہ اس معاملے پہ اپنی جانچ کریں گے، تو کل وہ جو درخواست ان کی جانب سے دائر کی گئی تھی اس کے اوپر کوئی فیصلہ ہوگا، جو ہم نے گزشتہ روز میں نے اور ارمان صابر نے آپ کے سامنے رکھی تھی اور بتائی تھی آپ کو۔ تو 5 ستمبر کا دن اہم ہوگا، اور کل جو درخواست زبانی فیصلہ جو دیا گیا تھا بادی النظر میں، اس حوالے سے جو ہے وہ سپرنٹینڈنٹ اس معاملے کو دیکھیں گے۔ اوور آل اگر میں سمرائز کروں تو صرف اتنا ہے کہ 5 ستمبر کا دن اہم ہے۔ میں مدعی مقدمہ کی جانب سے ایک درخواست کے بعد میڈیکو لیگل کی جو حوالے سے جو درخواست ہے اس کے اوپر بھی جو آرگومنٹس یا دلائل ہوں گے وہ 5 ستمبر کو ہوں گے۔ نکاح خواں اور گواہ جو کہ کافی دنوں سے اندر ہیں ان کے اوپر بھی 5 ستمبر کو ہوں گے، اور 5 ستمبر امپورٹنٹ ہے ان کی ضمانتوں سے متعلق جو درخواستیں ہوں گی، یعنی پری اریسٹ بیل کے خارج ہونے کا جو انہوں نے پوسٹ اریسٹ بیل کے حوالے سے عدالتوں سے رجوع کیا ہوا ہے، اس کے لیے بھی 5 ستمبر جو ہے وہ امپورٹنٹ ڈیٹ ہے۔ اور جو ملاقات ہے
اس حوالے سے یعنی بچی کی ملاقات اس بچے سے یعنی ظہیر سے ملاقات بھی وہ بھی 5 ستمبر کو کے پر جا رہی ہے سارے معاملات. تو 5 ستمبر کا دن اس کیس کے لیے بہت اہم ہے. ہم سے حقائق جاننے کے لیے آپ ہم سے جڑے رہیے. نہ آپ کو ہم ممکن ہے آپ کو لگے ایسا کہ ہم آپ کو کوئی ششکا نہیں دے رہے, تو جناب ششکا نہیں دیں گے, صرف مکمل بات بتائیں گے, پوری بات بتائیں گے جتنی ہے, نہ اس میں آگے کریں گے نہ اس میں پیچھے کریں گے. ہماری کوشش یہی ہے کہ آپ کو بالکل سچ بتایا جائیں جرت کے ساتھ, نہ اس پارٹی کو سپورٹ نہ اس پارٹی کو سپورٹ. ممکن ہے اس صورت میں آپ کو ششکے نہ ملیں, جو کہ ظاہر ہے نہیں ملیں گے جب ہم آپ کو صرف کورٹ کی بات کریں گے, اور کورٹ کی بات تھوڑی سی خشک ہوتی ہے. ہم سے جڑے رہیے مزید حقائق جاننے کے لیے. رپورٹرز 21 کے ساتھ جڑے رہیے. کراچی پریس کلب کے اس اسٹوڈیو پہ ہم نے یہاں سے ریکارڈ کیا ہے یہ. ہم کراچی پریس کلب کے مشہور ہیں.